مردہ دل کی علامت روایت میں یہ ذکر کی گئی ہے کہ جس دل میں خوف خدا نہ ہو، یہ مردہ دل کی علامت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں جس انسان کو پسند نہیں کرتا، جو مجھے نہیں پسند، ایک مومن کے طور پر، ایک انسان کے طور پر پسند نہیں ہے مجھے، میرا پسندیدہ انسان نہیں ہے، میری پسندیدہ مخلوق نہیں جو بنتا، میں اس کے دل سے اپنی عبادت کی لذت نکال دیتا ہوں. اسے سب چیزوں میں لذت آتی ہے، اسے کھانے پینے میں لذت آتی ہے، اسے سیر و تفریح میں لذت آتی ہے، اسے بہت ساری چیزیں لذت دیتی ہیں، لیکن میں اپنی مناجات، اپنی دعا اور اپنی عبادت کی لذت اس کے دل سے نکال دیتا ہوں. بور ہوتا ہے، بیزار ہوتا ہے عبادت سے، مناجات سے، لذت دعا حس نہیں کرتا. یہ مردہ دل کی علامت. سب سے پہلا کام ہمارے اس دل کو زندہ کرنا ہے. دل زندہ ہوگا، ہماری ہستی، ہمارا وجود زندہ ہوگا، نفس و روح زندہ ہوگی.